ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جانب سے عائد کی گئی نئی اقتصادی پابندیاں شمالی کوریا کے خلاف اقدام جنگ ہے۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں شمالی کوریا پر عائد نئی اقتصادی پابندیوں پر اپنے رد عمل میں شمالی کوریا کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ نئی پابندیاں اس کو اقتصادی طور پر بحران میں لانے کے لیے ہیں۔ امریکہ اپنی ایٹمی طاقت کے زور پر خوف زدہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور ہمارے ملک پر سخت سے سخت پابندیاں عائد کرنے کے لیے دباؤ بڑھا رہا ہے۔ شمالی کوریا پر نئی پابندیاں اقوام متحدہ کی جانب سے نئے بیلسٹک میزائل تجربے کے بعد عائد کی گئی ہیں، جس کا مسودہ امریکہ کی جانب سے پیش کیا گیا تھا، جبکہ شمالی کوریا پر پہلے ہی امریکہ اور یورپی یونین کی جانب سے پابندیوں کا سامنا ہے۔